अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है 29वें पारे की सूरतुल क़ियामा का जो है आज हम इंशाअल्लाह दूसरा लेसन पढ़ेंगे। उम्मीद है इससे पहले हमने जितने भी लेसन पढ़े हैं आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस की होगी और आपको याद होंगे। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट या ज़बरिया क़फ वाव पेश क़ू, यक़ू लाम लाम पेश लुल, यक़ूलुल हमज़ा नून ज़ेर सीन अलिफ ज़बर सा, यक़ूलुल इंसा नून पेश नु, यक़ूलुल इंसानु या वाव ज़बर यौ मीम ज़बर मा, यौमा हमज़ा ज़ेर ई यौमा ई ज़ाल टू ज़ेर ज़िन यौमा इज़िन हमज़ा या ज़बर ऐ नून लाम ज़बर नल ऐ नल मीम ज़बर मा फ़ा रा ज़बर फ़र ऐ नल मफ़र। अच्छा, यहाँ पर हमने रा के ऊपर तशदीद साइन है तो हमने यहाँ पर ज़रा सख्ती से जो है रा को साकिन करेंगे। यहाँ पर आयत कंप्लीट हो रही है, ठीक है, तो रा को साकिन करेंगे लेकिन इस लेटर के ऊपर तशदीद साइन आ जाए, ठीक है। वो लेटर दो मरतबा पढ़ा जाता है, एक दफ़ा अपने से पहले वाले लेटर के साथ मिलाकर और दूसरी मरतबा खुद अपनी आवाज़ में, ठीक है। और तशदीद वाले साइन लेटर को जो है हम ज़रा सख्ती से मिलाएंगे अपने से पहले वाले लेटर के साथ, ठीक है। जैसे कि मफ़र मफ़र। अब यहाँ पर वक़्फ़ करेंगे तो ऐनल मफ़र ऐनल मफ़र, ठीक है। यक़ूलुल इंसानु यौमइज़िन ऐनल मफ़र। नेक्स्ट काफ लाम ज़बर कल लाम अलिफ ज़बर ला, कल्ला लाम अलिफ ज़बर ला, कल्ला ला वाव ज़बर वा ज़ा ज़बर ज़ा वज़ा रा ज़बर रा। यहाँ पर भी आयत कंप्लीट हो रही है, ठीक है। वक़्फ़ करेंगे तो कल्ला ला वज़र कल्ला ला वज़र, ठीक है। नेक्स्ट हमज़ा ज़ेर ई लाम खड़ी ज़बर ला इला रा बा ज़बर रब बा ज़ेर बी इला रब्बी काफ ज़बर का इला रब्बिका या वाव ज़बर यौ मीम ज़बर मा यौमा हमज़ा ज़ेर ई ज़ाल ज़ेर दी यौमा इज़ी नून लाम ज़ेर नील। अच्छा, यहाँ पर ये छोटा नून है, इसको हमने लाम के साथ मिलाना है, ठीक है। नून लाम ज़ेर नील यौमा इज़ी नील मीम सीन पेश मुस ता ज़बर ता यौमा इज़ी नील मुस्ता क़ाफ रा ज़बर क़र यौमा इज़ी नील मुस्तक़र, ठीक है। यहाँ पर भी जैसा हमने यहाँ पर वक़्फ़ किया है मफ़र, सेम हमने यहाँ पर भी यौमा इज़िनिल मुस्तक़र मुस्तक़र, ठीक है। इला रब्बिका यौमा इज़िनिल मुस्तक़र। नेक्स्ट या पेश यू नून बा ज़बर नब यू नब बा ज़बर बा यू नब हमज़ा लाम पेश उल। अच्छा, यहाँ पर वाव नहीं रीड करेंगे, ठीक है, वाव के ऊपर कोई साइन नहीं है। यहाँ पर जो छोटी हमज़ा है हमने हमज़ा को लाम के साथ ज्वाइन करना है, ठीक है। हमज़ा लाम पेश उल युनब्बा उल हमज़ा नून ज़ेर सीन अलिफ ज़बर सा युनब्बा उल इंसा नून पेश नु युनब्बा उल इंसानु या वाव ज़बर यौ मीम ज़बर मा यौमा हमज़ा ज़ेर ई यौमा ई ज़ाल मीम टू ज़ेर ज़िम यौमा इज़िम बा ज़ेर बी मीम अलिफ ज़बर मा यौमा इज़िम बिमा क़ाफ दाल ज़बर क़द दाल ज़बर दा क़द्दा मीम ज़बर मा क़द्दमा वाव ज़बर वा ख़ा ज़बर अख व अख खा ज़बर खा व अखा रा ज़बर रा। यहाँ पर भी रा को साकिन करेंगे, ठीक है। आयत कंप्लीट हो रही है व अखर, ठीक है। युनब्बउल इंसानु यौमइज़िम बिमा क़द्दम व अखर। नेक्स्ट
با زبر با لام لام زیر لیل بلیل حمزہ نون زیر سین الف زبر سا بلیل انسا نون پیش نو بلیل انسانو عین زبر ع لام کھڑی زبر لا علا نون فا زبر نف سین زیر سی بلیل انسان علی نفسی ہا کھڑی زیر ہی نفسی ہی با زبر با صاد یا زیر صی بصی را زبر را بصیر. اچھا یہاں پر تا کا جو ہے ہم نے یہاں پر وقف کرنا ہے تو تا کا ساؤنڈ ہم نے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا ہا میں چینج کرنا ہے ٹھیک ہے. اب یہاں پر ہم تا کا ساؤنڈ ہا میں چینج کر دیں گے ٹھیک ہے. بل الانسان على نفسه بصیرہ رہ ٹھیک ہے. ہم نے تا کا ساؤنڈ ہا میں چینج کرنے کی صورت میں یہاں پر آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے. وقف کریں گے تو بصیرہ اور اگر وقف نہیں کریں گے ایک ہی سانس میں پڑھنا چاہیں گے تو پھر پڑھیں گے بصیرۃ ولو القا ٹھیک ہے. پھر ہم نے تا کے اوپر ٹو پیش اور تا ہی پڑھنا ہے اور اس کو واو کے ساتھ جوائن کرنا ہے وداؤٹ وقف. اگر وقف نہیں کریں گے تو وقف کریں گے تو اس کا ساؤنڈ ہا میں چینج کریں گے بصیرہ ٹھیک ہے. نیکسٹ واو زبر وا لام واو زبر لو ولو حمزہ لام زبر ال قاف کھڑی زبر قا ولو القا میم زبر ما عین الف زبر ع مع ذال یا زیر ذی معاذی را زبر را معاذیرہ یہاں پر بھی ہا کو ساکن کریں گے ٹھیک ہے. ولو القا معاذیرہ. نیکسٹ لام الف زبر لا تا پیش تو لا تو حا را زبر حر لا تحر را کاف زیر رک لا تحرک با زیر بی ہا کھڑی زیر ہی لا تحرک به لام زیر لی سین الف زبر سا لیسا نون زبرنا لیسانا کاف زبر کا لیسانکا لام زیر لی تا عین زبر تا لی تا جیم زبر جا لی تا عجا لام زبر لا لی تا عجلا با زیر بی ہا کھڑی زیر ہی لیکن یہاں پر بھی ہا کو ہم نے ساکن کرنا ہے وقف کی صورت میں. یہاں پر آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے وقف کریں گے تو اس کو ساکن کر دیں گے ٹھیک ہے. لِتَعْجَلَ بِهِ ٹھیک ہے. لا تحرک به لسانك لتعجل به. نیکسٹ حمزہ نون زیر ان نون زبرنا ان عین زبر ع لام یا زبر لی ان علی نون الف زبرنا ان علینا جیم میم زبر جم عین زبر ع جمع ہا الٹا پیش ہو ان علینا جمعہ. نیکسٹ واو زبر وا قاف را پیش قر وقر حمزہ کھڑی زبر آ وقر آ نون زبرنا وقرآنہ یہاں پر بھی ہا کو ساکن کریں گے ٹھیک ہے. وقرآنہ. نیکسٹ فا زبر فا حمزہ زیر ای فا ای ذال الف زبر ذا فا اذا قاف زبر قا را حمزہ زبر را فا اذا قرأ نون کھڑی زبر نا ہا پیش ہو فا اذا قرأناہ فا تا زبر فت تا زبر تا فتا با عین زیر بیع فتابع قاف را پیش قر حمزہ کھڑی زبر آ فتبع قرآن نون زبرنا فتبع قرآنہ یہاں پر بھی ہا کو ساکن لاسٹ میں ہا کا ہلکا سا ساؤنڈ نکالیں ٹھیک ہے. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ. نیکسٹ ثا میم پیش ثم میم زبر ما ثم حمزہ نون زیر ان نون زبرنا ثم ان
عین زبر ع، لام یا زبر لئی، ان علی نون الف زبر نا، ثم ان علینا با زبر با، یا الف زبر یا، بیا نون زبر نا، بیانہ، یہاں پر بھی ہا کو ساکن کریں گے، آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. ثم ان علینا بیانہ، تو یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے انشاءاللہ. یہاں سے آگے ہم کل پڑھیں گے. جتنا ہم نے پڑھا ہے میں ایک بار آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یقول الانسان یومئذ این المفر کلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. یہاں پر ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ یہاں سے آگے ہم کل پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.